بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پی ایس ایل 6 کے تیسرے میچ اسلام آباد یونائیٹڈ اور ملتان سلطان، دونوں ٹیمیں بڑے جوش و خروش سے لڑتی ہوئی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے ملتان سلطان کو ہرا دیا اور پی ایس ایل 6 کا تیسرا میچ اپنے نام کر دیا۔ ملتان سلطان نے پہلی بیٹنگ کی تھی، جس کے تحت ملتان سلطان نے 150 رنز بنا کر 151 رنز کا ہدف دے دیا، اور جوابی کارروائی میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے 6 بال رہنے کے باوجود پی ایس ایل 6 کا تیسرا میچ اپنے نام کر دیا۔ ایچ بی ایل پی ایس ایل کے تیسرے میچ میں محمد رضوان کے 71 رنز لاجواب تھے، جبکہ شاداب خان 5 رنز بنا کے آؤٹ ہو گئے۔ تو جی ہاں ناظرین، آپ کو اہم اپڈیٹ سے آگاہ کر رہے ہیں، اسلام آباد یونائیٹڈ نے ملتان سلطان کو ہرا دیا ہے اور پی ایس ایل 6 کا تیسرا میچ اپنے نام کر دیا ہے۔ ملتان سلطان نے پہلی بیٹنگ کرنے کے باوجود 150 رنز بنائے۔ جی ہاں، ملتان سلطان نے پہلی بیٹنگ میں 150 رنز بنا کے 151 رنز کا ہدف دے دیا تھا، اور جوابی کارروائی میں 6 بال رہنے کے باوجود پی ایس ایل 6 کا تیسرا میچ اسلام آباد یونائیٹڈ نے اپنے نام کر دیا ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔